अगर तुम सच्चे हो तो पहाड़ के अंदर से एक ऊंटनी निकाल कर दिखाओ, जिंदा। हम बहुत ताकतवर हैं। क्या तुम चाहते हो कि हम अपनी ताकत भूल जाएं? सहरा की तेज गर्म हवा पहाड़ों से टकराकर जैसे चिल्लाती थी। रेत के जर्रे फिजा में उड़ते आसमान को धुंधला देते, और उन बुलंदो बाला पहाड़ों के दामन में एक ऐसी कौम आबाद थी जिन्हें अपनी ताकत पर ऐसा गुरूर था जैसे वो दुनिया के बादशाह हों। ये कौम समूद थी। वो पहाड़ों को यूं तराशते थे जैसे कोई नर्म लकड़ी हो। घरों के अंदर कमरे, कमरों के अंदर हॉल, और हॉलों में सुतून ऐसे जैसे ताकत की निशानियां। दुनिया हैरान थी और वो खुद भी हैरान थे, अपनी ही ताकत पर, अपनी ही अक्ल पर। कबीले का एक सरदार अपने लोगों से कहता है, हमसे बड़ा कौन है? हमने पहाड़ों को काट डाला। हम आंधी का रुख बदल सकते हैं। दूसरा सरदार मुस्कुराते हुए, हमारे सामने जमीन सर झुकाती है। हम ही इस धरती के असल मालिक हैं। उनकी महफिलें गुरूर से भरी होती, हंसी मजाक कहकहे, और हर बात के आखिर में एक ही जुमला, हम बहुत ताकतवर हैं। लेकिन ताकत अगर शुक्र के बगैर हो तो वो बर्बादी की तरफ ले जाती है। एक दिन उनके दरमियान से एक शख्स खड़ा हुआ, नर्म लहजा, शफ्फाफ चेहरा और बातें दिल को लगने वाली। वो कहता, तुम एक अल्लाह की इबादत करो जिसने तुम्हें ताकत दी, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। लोग सुनते मगर जवाब तंजिया देते। हमें एक अल्लाह की इबादत का सबक सिखाने आए हो? क्या हम अपने बाप दादा का रास्ता छोड़ दें? तीसरा सरदार, क्या तुम चाहते हो कि हम अपनी ताकत भूल जाएं? महफिल में कहकहे गूंजते, और वो शख्स खामोशी से कहता, मैं तुम्हारा भला चाहता हूं, हक बात तुम तक पहुंचा रहा हूं, मगर हक उन दिलों में नहीं उतरता जो गुरूर से भरे हों। एक दिन कौम ने उस शख्स को घेर लिया। सरदारों का मुतालबा, अगर तुम सच्चे हो तो पहाड़ के अंदर से एक ऊंटनी निकाल कर दिखाओ, जिंदा। वो जानते थे ये मुतालबा नामुमकिन सा है। उनकी नीयत समझ में आ रही थी। ये ईमान का दरवाजा नहीं, चैलेंज का पत्थर था। ढलता सूरज, सुर्ख होता आसमान, रेत में खामोशी, और फिर पहाड़ का सीना फटा, जमीन हिलने लगी, एक नूरानी रोशनी फैली और एक अजीमुशान ऊंटनी नमूदार हुई। कौम की आंखें फटी की फटी रह गईं। बच्चे, बूढ़े, औरतें सब हैरान। कुछ लोग रोने लगे, दिल लरज उठे। कई लोगों ने सच्चाई को तस्लीम कर लिया, लेकिन जिनके दिलों पर गुरूर के कुफ्ल लगे थे, उनके अंदर एक नई आग जल उठी। आंखों में चमकती नफरत, दिल में दहकता तकब्बुर, और जहन में एक शैतानी मंसूबा। कौम को हुक्म मिला, इस ऊंटनी को नुकसान न पहुंचाना, ये अल्लाह की निशानी है। वो ऊंटनी एक दिन पानी पीती और दूसरा दिन कौम। उसके कदमों की धमक तक उनके दिलों में हैबत पैदा करती। बच्चों को वो ऊंटनी अच्छी लगती, माएँ उसे बरकत समझतीं, लेकिन सरदारों के लिए वो एक हैबतनाक सच्चाई थी जो उनके तकब्बुल को रौंद रही थी। एक रात आसमान पर काले बादल, हवा में अजीब खामोशी, और एक खुफिया जगह चंद लोग जमा। कल सुबह ये ऊंटनी नहीं रहेगी, फिर देखते हैं कि कौन हमें सजा देता है। उनकी आंखों में बुराई थी और उस वक्त जमीन भी जैसे कांप रही थी। अगली सुबह सहरा में एक चीख गूंजी, ऊंटनी का आखिरी लम्हा और जमीन पर गिरता हुआ उसका वजूद। पूरा इलाका थम गया, हवा चलते चलते रुक गई, पहाड़ों में अजीब लर्जिश। इस पैगाम देने वाले शख्स ने बस इतना कहा, तुमने बहुत बड़ा जुल्म किया है,
اب انجام کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لوگ ہنسے، تمسخر اڑایا، کہتے او عذاب آئے گا، دکھاؤ۔ وہ سمجھتے تھے کہ ان کے مضبوط پتھروں کے گھر انہیں بچا لیں گے۔ انہیں کیا پتا تھا جب اللہ فیصلہ کر دے تو پہاڑ بھی ڈھال نہیں بنتے۔ پیغام آیا، تمہیں 3 دن کی مہلت ہے۔ پہلے دن ان کے چہرے زرد ہو گئے، دھڑکنیں تیز، دل بے چین۔ اگلے دن چہرے سرخ پڑ گئے، خوف کی لہریں ان کی ریڑھ کی ہڈی میں سرسرائیں۔ تیسرے دن چہرے کالے ہو چکے تھے، سختی، وحشت اور موت کا سایہ۔ لوگ فریاد کر رہے تھے، مگر زبان پر غرور اب بھی باقی تھا۔ سردار چیخ کر، یہ سب جھوٹ ہے، کچھ نہیں ہوگا۔ ہم نے پہاڑ تراشے ہیں، گھر بنائے ہیں، کون ہمیں گرا سکتا ہے؟ لیکن فضا میں آنے والی تباہی کا دباؤ محسوس ہونے لگا تھا۔ ہوا بھاری تھی، زمین لرز رہی تھی، آسمان تیز سرخی لیے بیٹھا تھا۔ اور پھر رات گزرتی گئی اور تیسرے دن کی آخری گھڑیاں شروع ہو چکی تھیں۔ فضا میں ایک عجیب دباؤ، جیسا کہ آسمان کسی بڑے فیصلے کے لیے جھک چکا ہو۔ پہاڑوں کے درمیان پھیلا ہوا سناٹا اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ قوم کی آنکھوں میں خوف تھا، لیکن غرور اب بھی زبان پر باقی تھا۔ قبیلے کے سردار جمع تھے، چہرے کالے، آنکھوں میں وحشت، لیکن زبان پر ضد۔ ایک بوڑھی عورت کانپتی آواز میں بولی، لوگوں، وہ نشانیاں سب سچ تھی، ہم نے ظلم کیا ہے۔ لیکن اس کی بات کا مذاق اڑاتے ہوئے کہکہے لگائے گئے۔ بعض نوجوان خوف سے ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے کھڑے تھے، مگر ان کے سردار اب بھی غرور کے نشے میں مست تھے۔ ادھر وہ شخص جس نے انہیں حق بات پہنچائی تھی، اپنے چند ماننے والوں کو لے کر بستی سے دور جا چکا تھا۔ وہ آخری بار پلٹ کر بستی کو دیکھتے ہوئے بس اتنا کہہ گیا تھا، تم نے ظلم کیا، اب اللہ کا فیصلہ آ کر رہے گا۔ اچانک آسمان پر ایک خوفناک آواز گونجی، ایسی گرج جیسے آسمان پھٹ رہا ہو۔ زمین لرز اٹھی، پہاڑ چیخ اٹھے، ہوا اپنی رفتار کھو بیٹھی۔ قوم کے لوگ گھبرا کر گھروں سے باہر نکلے، بچے چیخ رہے تھے، عورتیں اپنے سر تھامے رو رہی تھیں، مرد ایک دوسرے کو پکارتے ہوئے بھاگ رہے تھے۔ سردار ایک چیختے ہوئے، یہ سب جھوٹ ہے، کچھ نہیں ہوگا۔ اسی لمحے دوسری دہاڑ گونجی، ایسی آواز کہ دل پھٹ جائیں، ہڈیاں لرز جائیں، روح کانپ جائے۔ یہ وہ سیاح تھی جس نے قوم کے غرور، ضد اور ظلم کے تمام پردے چاک کر دیے۔ آسمان کی گرج نے ان کے جسموں کو ہلا کر رکھ دیا، زمین تڑکنے لگی، پہاڑوں کے اندر سے دراڑیں نکلنے لگیں، اور ہر طرف ایک ہی چیخ، ایک ہی آواز، ہائے ہماری بدبختی، ہم نے سچ کیوں نہ مانا؟ قوم کے لوگ بھاگ کر اپنے مضبوط پتھریلے گھروں میں گھس گئے۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ گھر انہیں بچا لیں گے، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو پتھر بھی انسان کے دشمن بن جاتے ہیں۔ ایک آخری خوفناک جھٹکے کے ساتھ پہاڑوں سے ایسی آواز نکلی جیسے خود زمین ان کے خلاف گواہی دے رہی ہو۔ دیواریں ایک لمحے میں لرزیں اور اگلے لمحے پورا شہر ساکت۔ جسم کے وہیں جم گئے، آنکھیں کھلی کی کھلی، اور زندگی ایک پل میں ختم۔ قوم سمود جو کہتی تھی، ہم بہت طاقتور ہیں، اب ریت میں خاموش، راکھ کی مانند بکھری پڑی تھی۔ سورج طلوع ہوا، روشنی صحرا میں پھیلی، اور ان محلوں، ان پتھر کے گھروں پر پڑی جہاں کل تک کہکہے گونجتے تھے۔ آج وہاں موت کی خاموشی تھی۔ وہ شخص جو اپنے ماننے والوں کے ساتھ دور ٹھہرا تھا، جب واپس آیا تو بستی کو دیکھ کر رونے لگا۔ کھنڈر، سناٹا اور غرور کا انجام۔ اس نے زمین کی طرف دیکھ کر کہا، یہ ہے انجام ان لوگوں کا جو نشانیوں کا انکار کریں اور ظلم میں آگے نکل جائیں۔ آج بھی ان کے گھر، پہاڑوں میں تراشے ہوئے وہ کمرے، زمانے کو یہی پیغام دے رہے ہیں۔ طاقت انسان کو نہیں بچاتی، ایمان بچاتا ہے۔ غرور قوموں کو برباد کر دیتا ہے۔ قوم سمود کی کہانی محض تاریخ نہیں، یہ انسانیت کے لیے وارننگ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی سچی، طاقتور، بیدار کرنے والی اسلامی کہانیاں
آپ تک مسلسل پہنچتی رہیں تو نور حرمین چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچے۔ اللہ ہمیں حق قبول کرنے کی توفیق دے، آمین۔